السلام علیکم دوستوں، میرا نام محمد طاہر حبیب ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹپکس چینل۔ آج کی ہماری ویڈیو بہت ہی زیادہ مدعی کی ہونے والی ہے، کیونکہ اس میں ہم یوٹیوب کی ایک اپڈیٹ کے بارے میں بات کرنے والے ہیں، جس میں ہم یوٹیوب ایپ کو ویڈیوز دیکھنے کے علاوہ چیٹ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ میسیجز کو شیئر کر سکتے ہیں، ہم اس میں گروپ بنا سکتے ہیں، اسی ایک اسپیسیفک ٹاپک پہ ہم گروپ بنا کے اس میں ڈسکشن کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کسی بھی دوست کو یوٹیوب سے ڈائریکٹ ویڈیو کو بھی سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو چلیے گائز، اس کمال کی ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم اپنے یوٹیوب ایپ میں جائیں گے۔ یوٹیوب ایپ میں جانے کے بعد ہم ایکٹیویٹی کے ٹیب پہ کلک کریں گے۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد جب ہم یوٹیوب اوپن کرتے ہیں، اس ایکٹیویٹی کے ٹیب کو کلک کریں گے تو نوٹیفیکیشن کے ٹیب میں ہم دیکھیں گے، یہاں پہ نوٹیفیکیشن آئے ہوں گے۔ آپ نے شیئر پہ کلک کرنا ہے۔ شیئر پہ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پہ کانٹیکٹس پہ کلک کریں گے۔ کانٹیکٹس پہ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں سے کسی بھی بندے کو ایڈ کر سکتے ہیں اپنے اکاؤنٹ میں، کسی کو بھی ریکویسٹ سینڈ کر سکتے ہیں۔ اس بٹن پہ کلک کر کے، فور ایگزامپل میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو میں نے اسے انوائٹ کر لیا ہے۔ تو اس طرح اگر اگلا بندہ جب ریکویسٹ کو ایکسیپٹ کر لے گا تو آپ اس کے ساتھ میسیجز شیئر کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں آپ کو ایک ایگزامپل دے کر سمجھا دیتا ہوں۔ فار ایگزامپل میں نے اس بھائی کو میسیج سینڈ کرنا ہے تو میں اس پہ کلک کروں گا، چیٹ وتھ قمر رضا۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد میں یہاں سے کوئی بھی میسیج سینڈ کر سکتا ہوں۔ فار ایگزامپل میں ٹیسٹ لکھ کر سینڈ کرتا ہوں تو یہ دیکھیں، یہ میسیج آ چکا ہے۔ اگر میں نے کوئی ویڈیو سینڈ کرنی ہوئی تو میں اس ویڈیو پہ کلک کر کے، ہماری ریسنٹ ویڈیوز آ جائیں گی۔ یہ ریسنٹ ویڈیوز آ گئی جو میں نے دیکھی ہیں ابھی، تو اس پہ کسی بھی ویڈیو پہ میں کلک کروں گا۔ فار ایگزامپل میں سیمسنگ نوٹ 8 پہ والی ویڈیو پہ کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں یہ ویڈیو سینڈ ہو گئی۔ یہ ویڈیو سینڈ ہو گئی اور وہ بندہ، اگلا بندہ اس پہ کلک کرے گا تو وہ اس ویڈیو کو دیکھ سکے گا۔ اس کے علاوہ دوستو، ہم یہاں سے گروپ بنا سکتے ہیں۔ نیو گروپ پہ کلک کروں گا، یہاں سے ہم گروپ کا کوئی بھی نام دے سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں ٹپکس ہی دے دیتا ہوں، یہ دیکھو ٹپکس لکھا گیا۔ میں کریٹ پہ کلک کرتا ہوں، یہاں سے میں کچھ دوستوں کو ایڈ کر لیتا ہوں۔ دوستوں کو ایڈ کرنے کے بعد میں ڈن پہ کلک کروں گا۔ اس کے علاوہ میں سینڈ اینڈ انوائٹ لنک، اسے لنک کے ذریعے بھی اپنے اس گروپ میں دوستوں کو ایڈ کر سکتا ہوں۔ تو یہاں سے میں ڈن پہ کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں جی، یہاں سے ایک 3 لوگوں کو میں نے ایڈ کر لیا ہے اپنے اس گروپ میں۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی تھا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔